بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم مشاہدین الکرام، کے فی الحال کیا حال آپ لوگوں کے؟ ٹھیک ہے، خیریت سے ہیں؟ رؤف فضل عظیم کی طرف سے آپ سب کو بہت بہت سلام پیش ہو میرے دوستوں، میرے مشاہدین. ایک اور ایئرپورٹس کے حوالے سے نیا رول آیا ہے، اور یہ رول آیا ہے منسٹری آف ٹرانسپورٹ کی طرف سے. پہلے آپ لوگوں کو بتا دیں، ابھی جو اون میڈیا ٹائمس آف عمان، عمان آبزرور یا اور بھی کہیں، یہ والا آرٹیکل چھایا نہیں ہوا، لیکن ایک آفیشیل طور پہ آرٹیکل چھایا ہوا ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں عمان ڈیفرنس کے اندر، اور یہ آرٹیکل عربک چھایا ہوا ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. اور اس کے اندر اس میں یہ بتایا گیا ہے منسٹری آف ٹرانسپورٹ کی طرف سے کہ 1 جنوری 2021 سے جو بھی پیسنجر عمان کے اندر آئیں گے اور جو بھی پیسنجر عمان سے جائیں گے، یعنی کہ جو ٹریول کریں گے عمان سے آنے کے لیے اور جانے کے لیے، ان کو 3 ریال ایئرپورٹ کی ایویشن کو جمع کروانے پڑیں گے. جی ہاں، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں منسٹری آف ٹرانسپورٹ کی طرف سے یہ نیا لا آیا. انہوں نے بتایا کہ 1 جنوری 2021 سے جو پیسنجرز آئیں گے اور عمان سے جائیں گے، ان کو 3 ریال عمان ایئرپورٹس کی ایویشنز کو جمع کروانے پڑیں گے. تو یہ ایک نیا قانون آیا اور یہ افیشل طور پہ، اور آگے آپ لوگ دیکھیں گے تمام میڈیا پہ یہ بات آ جائے گی. تو یہ میرا نیوز چینل ہے اور میرا فرض بنتا ہے کہ آپ لوگوں کے لیے ہر نیوز جو عمان کے حوالے سے ہو وہ لازمی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی جائے. تو یہ ایک اپڈیٹ تھی، انشاءاللہ جیسے اور بھی اپڈیٹس آتی ہیں ویسے انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے. مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ.